بالحامي ولا هي بحماسي. أن أضحى كيد الغاشم وأجاهد مثل القاسم. والخط حسيني والخط حسيني. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ کا اپنا محمد وسیم آج کی جس ویڈیو پہ ہم ریئیکٹ کرنے والے ہیں بہت ہی امیزنگ ویڈیو ہے، کیونکہ آج کی جو ویڈیو ہے اس میں ہم دیکھیں گے کہ کون سی ایسی 10 نعتیں ہیں جو وائرل ہوئی ہیں۔ تو چلتے ہیں جناب اپنی ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ضائع کیے، دیکھتے ہیں اور کون کون سی ایسی نعتیں ہیں کہ وہ بہت زیادہ وائرل ہوئی اور بہت زیادہ سنی گئی۔ آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اور اس ویڈیو کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، فرسٹ نعت، حسبی ربی جل اللہ۔ دوسری نعت، حدينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته. اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو۔ اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کیا کرو۔ نمبر 7، میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے، نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے، میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن حکم تیرا یا رب میرے لیے بھی ہے۔ نمبر 8، قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أقوادا شدادا، أقوادا شدادا أنت يا مل. 9، اللہ تیرا ہے احسان، روزے نمازیں اور قرآن ہے یہ قرآن علی ہے ایمان، نورِ رمضان یہ بہت زیادہ سنا گیا ہے ویسے، نور رمضان۔ اور آخری نمبر 10 والی، سبحان اللہ، نہ کوئی آپ جیسا ہوگا، نہ کوئی آپ جیسا تھا،
کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی ماشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ 10 نعتیں بہت پسند آئی ہوں گی اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ